پاکستان کا خوبصورت ترین سیاحتی مقام نتھیہ گلی ضلع ارتاباد کے اندر، یہ ایک تاریخی استال جو قیام پاکستان سے قبل یہاں پہ جب انگریز اس خطے میں آئے تو انہوں نے قائم کیا تھا۔ 1944 میں اس کا جو ہے یہ کام پتھر کی بنی بلڈنگ جو ہے یہ بنائی گئی تھی۔ ایک طرح سے یہ ہمارا ثقافتی ورثہ بھی کہلاتا ہے، گو کہ اس کے بعد اس پہ ایکسٹرا کام ہوتا رہا ہے اور اس کی رینوویشن کے نام پہ مختلف چیزیں جو ہے ایڈ ہوتی رہی ہیں، مگر اصل میں جو اس کی بلڈنگ ہے جو پتھر سے بنی ہوئی ہے یہ 1944 میں پہلی بار یہاں پہ، یہ جب سے یہ سیاحتی مقام بنا ہے یہاں پہ آمد رفت شروع ہوئی ہے، اس کے بعد اس کو ایک بڑے ہاسپٹل کا ایک رورل ہیلتھ سینٹر کا درجہ دیا گیا ہے۔ وہ اس سینٹر سے نہ صرف یہاں پہ مقامی جو گلیات کے جو ارد گرد سے آنے والے جتنے بھی ہمارے مہمان جو سیاح حضرات ہوتے ہیں وہ اس سے سہولت سے فائدہ بھی اٹھا، اہمیت اپنی جگہ پہ ہے، مگر یہاں پہ لوگوں کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ یہاں ادویات کی جو کمی ہے اس کو پورا کیا جائے اور یہاں پہ مزید جو سہولیات ہیں ان کے خوبصورت اس کے ساتھ مزید عمارت بن کے ایک بڑا ہاسپٹل بھی یہاں پہ بن سکتا ہے، اس ورثے کو بھی بچایا جا سکتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نئی ایک عمارت بنا کے، نئے بلاکس بنا کے، اس کے ساتھ جو نئی توجہ دے کے اس کی خوبصورتی میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔